बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाक़फ़ियत अहमद जमात सोम बाब नंबर 16 हिफाजत। प्यारे बच्चों, आज के सबक में जो कि हमारी इस वाक़फ़ियत अहमा की किताब का आखिरी सबक है, तो बच्चों इस सबक में हम घर के अंदर और घर के बाहर अपनी और दूसरों की हिफाजत के बारे में पढ़ेंगे कि मुख्तलिफ़ हादसात की सूरत में या मुख्तलिफ़ कुदरती आफ़ात की सूरत में हम अपनी और दूसरों की जानों की हिफाजत किस तरह से कर सकते हैं। वीडियो के आखिर में बच्चों हम इस बाब की मश्क हल करेंगे। तो आइए बच्चों अपना लेसन स्टार्ट करते हैं। आलात, मशीनें और तवानाई के ज़राए मसलन बिजली, गैस हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा बन चुके हैं। तो बच्चों मुख्तलिफ़ किस्म के औज़ार, मशीनों और तवानाई के ज़राए के बारे में हमने पिछले इसबाक में डिटेल के साथ पढ़ा है। ये तमाम चीज़ें हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा बन चुकी हैं। आजकल इनके बगैर ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल है। ये समझना भी ज़रूरी है कि जहाँ एक तरफ ये आलात और मशीनें हमारी ज़िंदगी को आसान और आरामदेह बनाती हैं, वहीं हमारे लिए ख़तरात और मसाइल का सबब बन सकते हैं। इसलिए अपनी हिफाजत बहुत ज़रूरी है। तो बच्चों ये तमाम चीज़ें जैसा कि बिजली और गैस वगैरह ना सिर्फ हमारे लिए नुकसानदेह साबित हो सकती हैं, बल्कि ये हमारे लिए जानलेवा भी हो सकती हैं। इसलिए इन चीज़ों के इस्तेमाल के वक्त अपनी हिफाजत बहुत ज़रूरी है। इसके बाद बच्चों सरगर्मी है। रोज़मर्रा इस्तेमाल की कुछ अशिया के नाम नीचे दिए गए हैं। ज़रा सोच कर बताएं कि हमें इनसे कौन से ख़तरात लाहिक हो सकते हैं। तो बच्चों सबसे पहले है बिजली से चलने वाले आलात, मसलन फ्रिज, इस्त्री और कंप्यूटर वगैरह। तो बच्चों इनसे हमें कौन से ख़तरात लाहिक हो सकते हैं। बिजली से चलने वाली चीज़ों से करंट लगने का ख़तरा हो सकता है। उसके बाद है गैस से चलने वाले आलात, मसलन चूल्हा, हीटर और गीज़र वगैरह। तो बच्चों इन चीज़ों से हमें कौन से ख़तरात लाहिक हो सकते हैं। आग लगने और जल जाने का ख़तरा। नंबर 3 तेज़धार आलात, मसलन छुरी, चाकू और कांटा वगैरह। तो बच्चों इससे हमें कौन सा ख़तरा हो सकता है। कट लगने और खून बहने का ख़तरा। नंबर 4 नोकदार अशिया, मसलन सुई, पेंसिल और कील वगैरह। तो बच्चों इन अशिया के इस्तेमाल से हमें कौन सा ख़तरा हो सकता है। ज़ख़म लगने का ख़तरा। यानी कि नोकदार अशिया को अगर हम एहतियात से इस्तेमाल नहीं करेंगे तो हमें ज़ख़म लग सकता है। घर के अंदर हिफाजती तदाबीर, इंडोर सेफ्टी। तो बच्चों घर के अंदर हम हादसात से बचने के लिए कौन कौन सी हिफाजती तदाबीर कर सकते हैं। घरेलू अशिया को इस्तेमाल करते हुए दर्ज झैल बातों का ख्याल रखना ज़रूरी है। नंबर 1 नंगी तारों को मत छुएं। नंबर 2 गीले हाथों से या गीले फर्श पर खड़े होकर बरकी आलात को मत छुएं। यानी कि अगर आपके हाथ गीले हैं या आपके कपड़े गीले हैं या आपने गीले जूते पहने हुए हैं तो बरकी आलात यानी कि बिजली से चलने वाली चीज़ों को ना छुएं। नंबर 3 एक प्लग में 2 से ज़ायद अशिया इस्तेमाल ना करें। नंबर 4 बरकी आलात को पानी से दूर रखें क्योंकि पानी में से बिजली बहुत तेज़ी से गुजरती है। नंबर 5 प्लग को सॉकेट में लगाते और निकालते वक्त बटन या स्विच बंद रखें। तो बच्चों ये गलती हम अक्सर करते हैं कि बटन या स्विच ऑन होता है और हम प्लग में सॉकेट लगाते हैं, तो ये गलत बात है। इस तरह से कोई ना कोई हादसा पेश आ सकता है। नंबर 6 ऐसे बरकी आलात हरगिज़ इस्तेमाल ना करें जिनमें कोई ख़राबी हो। यानी कि ख़राब बरकी आलात को इलेक्ट्रिशियन को चेक करवाए बगैर इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। नंबर 7 अपनी उंगली या धाती चीज़ कभी सॉकेट में ना डालें। तो बच्चों अक्सर घरों में देखा जाता है कि सॉकेट बहुत नीचे करके लगाए गए होते हैं, तो बच्चे उनमें उंगली या चम्मच वगैरह डालने की कोशिश करते हैं। तो बच्चों ये बहुत गलत बात है, इससे आपको करंट लग जाने का ख़तरा होता है। अपनी और दूसरों की हिफाजत के लिए बिजली और गैस से चलने वाले आलात को इस्तेमाल करते वक्त एहतियाती तदाबीर पर अमल करना बहुत ज़रूरी है। तो बच्चों ये तमाम एहतियात जो कि हमने आपको पढ़ाए हैं, इन तमाम एहतियात पर अमल करना बहुत ज़रूरी है। इससे आप मुमकिन ख़तरात से बच सकते हैं। इसके बाद सवाल है कि आग के इस्तेमाल से मुतल्लक एहतियाती तदाबीर लिखें। तो इसका जवाब है बच्चों नंबर 1 बच्चों को आग के करीब नहीं खेलना चाहिए। नंबर 2 इस्तेमाल के फ़ौरन बाद आग बुझा देनी चाहिए। नंबर 3 आग जलाने के लिए पेट्रोल और डीजल जैसी चीज़ों के इस्तेमाल से गुरेज करना चाहिए, क्योंकि अक्सर घरों में देखा जाता है कि लकड़ियों को आग लगाने के लिए पेट्रोल वगैरह इस्तेमाल किया जाता है, तो ऐसी चीज़ों से भी एहतियात करना चाहिए। घर के बाहर हिफाजती तदाबीर। तो बच्चों घर के बाहर हमें कौन कौन सी हिफाजती तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए। नंबर 1 मसरूफ़ सड़क या रास्ते में मत खेलें। नंबर 2 सड़क को एहतियात से अबूर करें, यानी कि दाएं बाएं देखकर सड़क अबूर करें। क्या आप जानते हैं बिजली हमारे जिस्म से आसानी से गुजर सकती है क्योंकि बिजली पानी से जल्दी गुजर जाती है और इंसानी जिस्म का 70% जो हिस्सा है वो पानी पर मुश्तमिल है। इसलिए बच्चों
آپ نے گیلے ہو کر یا گیلے کپڑے پہن کر یا گیلے ہاتھوں سے برقی آلات کو نہیں چھونا ہے. ایسی چیزوں سے آپ نے احتیاط کرنی ہے، ایسی چیزوں سے آپ نے بچنا ہے. نمبر 3، پانی، بجلی کی لائنوں اور کھمبوں کے قریب مت کھیلیں. نمبر 4، نہ کسی کو دھکا دیں اور نہ کسی سے الجھنے کی کوشش کریں، یعنی کہ جھگڑے سے گریز کریں. نمبر 5، ٹریفک کے قوانین پر عمل درآمد کریں. اس کے بعد ہے یہ بھی جانیے، بجلی 1,86,000 میل فی سیکنڈ کی رفتار سے سفر کرتی ہے، اس لیے اس کے اثرات فوری محسوس کیے جاتے ہیں. نیکسٹ ٹاپک ہے بچوں قدرتی آفات. تو آئیے بچوں سب سے پہلے پڑھتے ہیں کہ آفت کسے کہتے ہیں. بعض اوقات دنیا میں کوئی ایسا حادثہ رونما ہوتا ہے جس سے بہت بڑے پیمانے پر انسانی جانیں، عمارتیں اور وسائل تباہ ہو جاتے ہیں. تو اس حادثے کو آفت کہتے ہیں. آفت انسانی سرگرمیوں، لاپرواہی اور غلطی کی وجہ سے بھی رونما ہو سکتی ہے. یعنی کہ آفت قدرتی بھی ہوتی ہے اور آفت انسانی سرگرمیوں کی وجہ سے بھی رونما ہو سکتی ہے. مثلاً دھماکے، آتش زدگی یعنی کہ آگ لگ جانا اور صنعتی حادثے وغیرہ، اس میں کسی نہ کسی انسان کی غلطی ہو سکتی ہے. آفت قدرتی طور پر بھی ہو سکتی ہے جس میں کسی انسان کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا. مثلاً زلزلہ، سیلاب، سونامی، آتش فشاں، تودے گرنا اور سمندری طوفان وغیرہ، یہ تمام جو ہیں بچوں قدرتی آفات ہیں. یہ بھی جانیے کہ سب سے زیادہ حادثاتی اموات جو ہیں وہ آگ لگنے سے ہوتی ہیں. سرگرمی نیچے مختلف تصاویر دی گئی ہیں جو کسی قدرتی آفت کو ظاہر کرتی ہیں. ہر تصویر کے نیچے قدرتی آفت کا نام لکھیں. تو بچوں سب سے پہلی تصویر میں جو ہے وہ عمارتیں گر رہی ہیں، یعنی کہ یہاں پہ زلزلہ آیا ہوا ہے، یعنی کہ زلزلے کی تصویر آئی. اس کے بعد بچوں بہت زیادہ پانی دکھایا گیا، تو اس میں یہ سیلاب کی تصویر ہے. اس کے بعد سمندری طوفان. چوتھے نمبر پر بچوں پہاڑ سے دھواں نکل رہا ہے، یعنی کہ آتش فشاں. اس کے بعد تودے گرنا اور آخر میں سونامی کی تصویر دکھائی گئی ہے. قدرتی آفات کو روکا نہیں جا سکتا لیکن اس کے اثرات کو کم کیا جا سکتا ہے. قدرتی آفات کو کسی بھی وقت اور کہیں بھی رونما ہو سکتی ہیں. قدرتی آفات کسی بھی وقت اور کہیں بھی رونما ہو سکتی ہیں. قدرتی آفات کی صورت میں درج ذیل باتوں کا خیال رکھیں. نمبر 1، مقامی اداروں کی دی گئی ہدایات پر عمل کریں. نمبر 2، غیر ضروری طور پر باہر نہ نکلیں. نمبر 3، اپنے گھر یا اسکول کے سب سے محفوظ حصے میں چلے جائیں. یعنی کہ اگر خدا نہ خواستہ زلزلہ آ جاتا ہے تو آپ اپنے اسکول کے سب سے محفوظ حصے میں چلے جائیں. نمبر 4، دوسروں کا خیال رکھیں. یعنی کہ ایسی صورت میں دوسروں کا بھی خیال رکھیں اپنے ساتھ ساتھ. نمبر 5، آفت میں ہر لمحہ بہت قیمتی ہوتا ہے، اس لیے درست فیصلوں میں تاخیر نہ کریں. نمبر 6، حوصلہ نہ ہاریں اور ہمت سے کام لیں. پیارے بچوں، اوپر دیے گئے خطرات کے علاوہ بھی آپ کو خطرات کا سامنا ہو سکتا ہے، اس لیے گھر سے باہر اکیلے مت جائیں. یعنی کہ اپنے بڑے بہن بھائیوں یا اپنے والدین کے ساتھ گھر سے باہر جائیں. نمبر 2، اجنبی لوگوں سے دور رہیں. ایسے لوگ جنہیں آپ نہیں جانتے وہ اجنبی لوگ ہوتے ہیں، ایسے لوگوں سے ہمیشہ دور رہیں. کسی ناواقف سے کوئی چیز مت لیں. ایسا شخص جس کو آپ نہیں جانتے اس سے کوئی چیز نہیں لینی چاہیے. اگر آپ خطرہ محسوس کریں تو فوراً اپنے والدین یا اساتذہ کو آگاہ کریں. اگر آپ اکیلے ہوں تو خطرے کی صورت میں زور سے چلائیں، یعنی کہ شور کریں اور محفوظ جگہ کی طرف بھاگ جائیں. کسی ناواقف کی بات پر دھیان نہ دیں. یعنی کہ اگر کوئی ناواقف شخص آپ کو باتوں میں لگا کر اپنے ساتھ لے کر جانا چاہتا ہے یا آپ کو کوئی چیز کھلانا چاہتا ہے تو بچوں ایسے شخص کی بات پر بالکل دھیان نہ دیں. اب بچوں اس باب کی مشق حل کرتے ہیں. سوال نمبر 1، درج ذیل جملے مناسب الفاظ کی مدد سے مکمل کریں. نمبر 1، قدرتی آفت کی صورت میں اپنے گھر کے سب سے ڈیش حصے میں چلے جائیں. تو بچوں قدرتی آفت کی صورت میں اپنے گھر کے سب سے محفوظ حصے میں چلے جائیں. نمبر 2، انسان قدرتی آفات کو روک نہیں سکتا. نمبر 3، انسانی لاپرواہی اور غلطی کی وجہ سے بھی آفت رونما ہو سکتی ہے. نمبر 4، خطرات سے بچنے کے لیے آلات کو احتیاط سے استعمال کریں. نمبر 5، حادثات میں دوسروں کی مدد کریں. سوال نمبر 2، قدرتی حادثات کی صورت میں ہمیں کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے؟ کوئی سی 3 اہم باتیں لکھیں. تو بچے اس سوال کا جواب ہے نمبر 1، مقامی اداروں کی دی گئی ہدایات پر عمل کریں. نمبر 2، اپنے گھر یا اسکول کے سب سے محفوظ حصے میں چلے جائیں. نمبر 3، دوسروں کی مدد کریں. حوصلہ نہ ہاریں اور ہمت سے کام لیں. سوال نمبر 3، درج ذیل تصاویر کو غور سے دیکھیں. اگر اس صورتحال میں آپ ہوتے تو آپ کیا کرتے؟
تو بچوں سب سے پہلی تصویر میں بچی جو ہے وہ ٹوسٹر میں چمچ لگا رہی ہے. تو بچوں اگر آپ اس صورتحال کو دیکھتے تو آپ کیا کرتے؟ میں بٹن آف کر کے پلگ فوراً نکال دیتا. دوسری تصویر میں بچوں ایک ساکٹ میں جو ہے وہ سکریو ڈالا گیا ہے. تو اس صورتحال میں آپ کیا کریں گے؟ سکریو کو ہینڈل سے پکڑ کر فوراً نکال دیں گے. یعنی کہ اس کو ہینڈل سے پکڑیں گے، سکریو کو سامنے سے نہیں پکڑیں گے، اس سے بھی آپ کو کرنٹ لگنے کا خطرہ ہو سکتا ہے. نمبر 3، پلگ صحیح طریقے سے لگائیں. یعنی کہ یہ پلگ جو ہے وہ غلط طریقے سے لگایا جا رہا ہے. چوتھی تصویر میں بچوں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک ہی پلگ میں مختلف قسم کے ساکٹ لگائے گئے ہیں. تو یہ طریقہ غلط ہے. ایک ہی پلگ میں اتنے زیادہ ساکٹ نہیں لگانے چاہیے. پانچویں تصویر میں ایک بچہ جو ہے وہ کانچ کو اٹھا رہا ہے. تو بچوں ایسی صورتحال میں آپ کانچ کو مت چھوئیں. اگر آپ کے سامنے کوئی دوسرا بچہ کانچ کو ہاتھ لگا رہا ہے تو اسے بھی منع کریں. تو اس کے ساتھ ہی بچوں ہمارا آج کا لیسن ختم ہوتا ہے. نیکسٹ لیسن تک کے لیے اللہ حافظ.